تقريبا مایوزا سری کرشنا پلے چینل کو سبسکرائب کیجئے ویڈیو کو لائک کیجئے شیئر کیجئے کمنٹ کیجئے آج ہم آپ کو ایک بھجن سنا رہے ہیں جس میں بھکت بھگوان سے پرارتھنا کرتا ہے کہ ہے پربھو آپ وبھن روپ دھارن کر کے اس بھولوک پر آتے رہیے تاکہ ہم سب کا ادھار ہو جائے سنیے کبھی رام بن کے کبھی شام بن کے چلے آنا پربھو جی چلے آنا کبھی رام بن کے کبھی شام بن کے چلے آنا پربھو جی چلے آنا چلے آنا پربھو جی چلے آنا Thank you.
धन्यवाद।